الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أكثروا ذكر هازم اللذات يعني الموت أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صل علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. مجھے یاد آ رہا ہے تیرا پاک آستانہ, مجھے یاد آ رہا ہے تیرا پاک آستانہ, میرے دل پہ چھا رہا ہے وہی کیف عاشقانہ. کوئی اور ہو تو ہو وہ تیرا آشنا نہیں ہے, کوئی اور ہو تو ہو وہ تیرا آشنا نہیں ہے. جو بدل نہ دے یہ دنیا, جو بدل نہ دے زمانہ, جو بدل نہ دے یہ دنیا, جو بدل نہ دے زمانہ, مجھے یاد آ رہا ہے تیرا پاک آستانہ. تو ازل کا ہے تبسم, تو ابد کا ہے ترنم, تو ازل کا ہے تبسم, تو ابد کا ہے ترنم, تو ہے دہر کا تکلم, تیری ذات معجزانہ. مجھے یاد آ رہا ہے بڑی آرزو ہے آقا تیرے در کو جا کے چوموں, بڑی آرزو
تیرے شہر میں کہیں پر میں بناؤں آشیانہ، تیرے شہر میں کہیں پر میں بناؤں آشیانہ، مجھے یاد آ رہا ہے یہی میری تمنا، ہو عطا مجھے بصیرت، ہے یہی میری تمنا، ہو عطا مجھے بصیرت، تیری ذات کو میں دیکھوں بنگاہ عارفانہ، تیری ذات کو میں دیکھوں بنگاہ عارفانہ، میں ہوں ظلمتوں کا پیکر، تو ہے روشنی سراپا، میں ہوں ظلمتوں کا پیکر، تو ہے روشنی سراپا، تیری صبح صبح نوری میری شام کافرانہ، تیری صبح صبح نوری میری شام کافرانہ، مجھے یاد آ رہا ہے تیرا پاک آستانہ، میرے دل پہ چھا رہا ہے وہی کیف عاشقانہ، معزز و موقر حضرات علماء کرام، معزز سامعین، میرے بزرگوں، بھائیوں، جوانوں، قابل قدر میری مائیں اور بہنیں، ابھی آپ حضرات علماء کرام سے مدلل خطاب سماعت کر رہے تھے. حقیقت تو یہ ہے جو باتیں قرآن و حدیث کے حوالے سے ہونی تھیں ان مقتدر علماء کرام نے آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے. تاہم پھر بھی اس جلسے میں شریک ہو کر برکت کو حاصل کرنا مقصد ہے. میرے دوستو، حضرت مولانا فہیم صاحب مدظ اللہ العالی کے والد مرحوم کے وصال پر یہ ایصال ثواب کا جلسہ رکھا گیا ہے. حضرات علماء اکرام نے مختلف زاویے سے آپ کو سمجھایا ہے، بتایا ہے. یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ اتنی بڑی تعداد حضرات علماء اکرام کی، وہ بھی مستند معتبر مقتدر علماء کرام، اسٹیج پر رونق افروز ہیں، ان کا خطاب آپ نے سماعت کیا ہے. میرے دوست بزرگو، ایک نبی گزرے ہیں، حضرت داؤد علی نبی گنا علیہ الصلاۃ والسلام. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ایسی حسین آواز سے نوازا تھا جیسے آج بھی اگر کوئی عمدہ آواز میں پڑھے
اور نعت پاک پیش کرے یا تلاوت کرے تو لوگ کہتے ہیں کہ لحن داؤدی اس کو حاصل ہے، اور وہ پیغمبر تھے جن پر اللہ نے اپنی کتاب زبور نازل کیا۔ زبور اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام نہیں ہے۔ میرے دوست بزرگ و نوجوانوں، یاد رکھیے، حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب ذوالجلال سے ایک بات یہ کہی کہ پروردگار، کیا ہی اچھا ہوتا کہ موت سے 3 دن پہلے بتا دیا جاتا کہ تجھے موت آنی ہے، کیا ہی بہتر ہوتا۔ وہ داؤد جب زبور کی تلاوت کرتے تھے تو پہاڑ سے تلاوت کی آواز آتی تھی، داؤد جب زبور کی تلاوت کرتے تھے چلتا ہوا سمندر رک جاتا تھا، داؤد جب زبور کی تلاوت کرتے تھے اڑتے ہوئے پرندے رک جاتے تھے، یہاں تک کہ حضرت داؤد جب تلاوت کرتے تھے تو پہاڑوں سے اس تلاوت کی آواز آتی تھی۔ اللہ نے حضرت داؤد کو لوہے کا معجزہ عطا کیا تھا، قرآن نے کہا وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، اللہ نے لوہے کا معجزہ دیا تھا۔ داؤد جب لوہے کو پکڑتے تھے تو لوہا نرم ہو جاتا تھا، جیسا چاہتے، جس طرح چاہتے، جو چاہتے بنا ڈالتے۔ حضرت داؤد کو اللہ نے ایسی حسین آواز سے نوازا تھا۔ داؤد اللہ رب ذوالجلال سے درخواست کرتے ہیں، اے پروردگار عالم، اے رب العالمین، کیا ہی بہتر ہوتا کہ موت سے 3 دن پہلے، قبل 3 ایام، 3 دن پہلے بتا دیا جاتا کہ تجھے موت آنی ہے، وہ آدمی تیاری کر لیتا، اللہ سے معافی مانگ لیتا، اے پروردگار تیرے سامنے گڑ گڑاتا، روتا، اپنی نمازوں کو مکمل کرتا، وہ تلاوت کرتا، ذکر کرتا، اس کی موت آتی، مسجد میں آتی، اس کی موت آتی، تلاوت کرتے کرتے آتی، اس کی موت آتی، نماز پڑھتے ہوئے آتی، اس کی موت آتی، ذکر کرتے ہوئے آتی۔ میرے دوست بزرگ و نوجوانوں، حضرت داؤد نے جب اللہ رب ذوالجلال سے یہ کہا، روایت میں آتا ہے اللہ رب ذوالجلال نے یہ فرمایا، یا داؤد کم صلیت الجنازہ، یا داؤد کم غسلت الجنازہ، یا داؤد کم وصلت الجنازہ الی القبور، اے داؤد کتنے جنازے کی نماز تم نے پڑھائی ہے، کتنے جنازے کو تم نے غسل دیا ہے، کتنے جنازے کو تم نے قبرستان پہنچایا ہے۔ حضرت داؤد علی نبی گنا علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، کہا کہ اے اللہ میں نے 100 سے زیادہ جنازے کو غسل دیا ہے، 100 سے زیادہ جنازے کی نماز پڑھائی ہے، 100 سے زیادہ جنازے کو میں نے قبرستان تک پہنچایا ہے۔ اللہ کہتے ہیں اے داؤد کہ یہ موت کی اطلاع نہیں تھی جب تم کسی کو غسل کرا رہے تھے، اس بات کا احساس ہونا چاہیے تھا کہ میرے ساتھ بھی ایسا ہوگا، جس کو تم نماز پڑھا رہے تھے جنازے کی نماز، تمہیں یہ احساس ہونا چاہیے تھا کہ میرا بھی کوئی نماز جنازہ پڑھائے گا، جب تم کسی کو قبرستان لے کر جا رہے تھے تمہیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے تھا کہ میرے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوگا کہ یہ موت کی اطلاع نہیں ہے۔ میرے دوست بزرگو، ابھی آپ نے علماء اکرام سے سنا کہ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے کسی کو انکار نہیں، ہر مذہب والا کہتا ہے، مسلمان بھی کہتا ہے مریں گے، ہندو بھی کہتا ہے مریں گے، سکھ بھی کہتا ہے مریں گے، جینی بھی کہتا ہے مریں گے، بدھسٹ بھی کہتا ہے مریں گے، وششریا بھی کہتا ہے مریں گے، ہر مکتب فکر والا یہی کہتا ہے موت آنے والی ہے۔ یہاں تک کہ اگر آپ کے علاقے کا پاگل دیوانہ ہے، اسے چلنے کی تمیز نہیں، اسے اپنے کپڑے کی فکر نہیں، کھانے کا پتہ نہیں، جہاں چاہتا بیٹھ جاتا ہے، جو چاہتا ہے کھا لیتا ہے، جہاں چاہتا ہے رہ لیتا ہے، اسے پتہ نہیں وہ ہے کہ اس کا وجود ہے کہ نہیں ہے، پاگل ہے، دیوانہ ہے، اسے اگر آپ کہہ دیجئے گا تجھے موت آنی ہے، تم مر جائے گا، وہ بھی ہاتھ میں پتھر لے لیتا ہے، وہ جانتا ہے کہ موت ایک ایسی چیز ہے، آدمی دنیا سے چلا جاتا ہے، دنیا کو خیر بات کہتا ہے، دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے۔ میرے جوانوں، اس موت کی حقیقت کا کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ میرے دوست بزرگ نوجوانوں، روایت میں آتا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ ہے، حضرت عثمان روایت میں آتا جب قبرستان جاتے تھے، وغش یا عثمان، عثمان بے ہوش ہو جاتے تھے، جب ہوش آتا لوگ پوچھتے عثمان کیا معاملہ ہے،
क्या वजह है? तुम तो ठीक थे, तुम्हारी तबीयत तो ठीक थी, कब्रिस्तान आते ही बेहोश क्यों हो गए? हजरत उस्मान ने कहा कि ए लोगों, मुझे याद आता है मेरे आका सरवरे कौनैन रहमते कौनैन हुजूर सैयद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान याद आता है। अल्लाह के नबी का इरशाद है, इन्नल कब्रा अव्वलु मन मंदिलु मिन मनादिलुल आखिरा फइन नजा मिनहु फमा बादहु अयसरु मिन व इल्लम यंजु फमा बादहु अशद्द मिन। कहा कि मुझे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान याद आता है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, इन्नल कब्रा अव्वलु मंजिलुम मिन मनाजिलुल आखिरा, कब्र आखिरत की मंजिल में सबसे पहली मंजिल है। अगर वहीं पर मैंने सवालात के जवाबात दिया और पार हो गया, सारे रास्ते अल्लाह ताला आसान कर देंगे। लेकिन अगर वहीं पकड़ा गया, जवाब नहीं दे पाया, अब मैं इलाब जवाब नहीं दे सका, तो वहीं रास्ते बंद कर दिए जाएंगे। मेरे दोस्त बुजुर्गों नौजवानों, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु सहाबी रसूल हैं, अल्लाह के नबी के सहाबी हैं, दामाद रसूल है। रिवायत में आता है हजरत फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा रसूलुल्लाह की चहेती बेटी है, रसूलुल्लाह की जिगर पारा है, रसूलुल्लाह अपनी बेटी से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। यही वजह है आज बाप को बेटी से, बेटी को बाप से बेइंतहा मोहब्बत होती है। रिवायत में आता है मेरे आका सरवरे कौनैन हुजूर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फातिमतु बिज़अतुम मिन्नी मन आज़ाहा فقد آزانی ومن آزانی فقد آزاللہ ومن اغضبها فقد اغضبنی ومن اغضبنی فقد اغضب اللہ۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں فاطمہ میری جگر پارا ہے، میری جگر کی ٹکڑا ہے، میری لخت جگر ہے۔ فرمایا جو فاطمہ کو ستائے گا وہ مجھے ستاتا ہے، وہ مجھے ستانے والا ہے، جو مجھے ستانے والا ہے وہ اللہ کو ستانے والا ہے، جو فاطمہ کو ناراض کرے گا وہ مجھے ناراض کرنے والا ہے، جو مجھے ناراض کرے گا اللہ کو ناراض کرنے والا ہے۔ भाई फातिमा तुज़्ज़हरा है, जब कब्रिस्तान ले जाया जाता है, कब्रिस्तान पहुंचते हैं, जब कब्र में उतारा जाता है, हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाहु अन्हु है, सहाबी रसूल है, मज़ज़ूब सहाबी है, इरशाद फरमाते हैं, ज़बान से उनकी निकलती है, कब्र से मुखातब होते हैं, फरमाया या कब्र अतदरी मन लती जीना बिहा इलैक, ए कब्र, कब्र को आवाज लगाते हैं, या कब्र अतदरी मन लती जीना बिहा इलैक, हाज़िही बिन्त रसूलिल्लाह हाज़िही उम्मु हसनैन आदिही ज़ौजतु अलीन। कहा कि कब्र तुझे पता भी है हम किसे लेकर आए हैं, तेरे हवाले किसे कर रहे हैं, रसूलुल्लाह की चहेती बेटी है, ये हसन हुसैन की माँ है, हजरत अली की ज़ौजा मुहतरमा है, इतना कहना था। कब्र से आवाज आती है या अबा ज़र हाज़िही लैस बैतु हसबिन वला नसबिन। कहा कि अबू ज़र ये वो जगह है जहाँ हसब नसब देखा नहीं जाता, जो कुछ किया होगा, जो कुछ किया होगा वो सब का सब यहाँ नजर आ जाएगा। मेरे दोस्त बुजुर्गों नौजवानों याद रखो, आपने जो कुछ किया होगा एक एक चीज आश्कारा हो जाएगी। हमारा ईमान है, हमारा अकीदा है, मरने के बाद जिंदा किया जाएगा, मरने के बाद जिंदगी मिलेगी, हमेशा वाली जिंदगी को मौत कहा जाता है, हमेशा वाली जिंदगी का नाम मौत है। अल्लाह फरमाते हैं वलल आखिरतु खैरुन लक मिनल उला, आखिरत बेहतर है दुनिया से। अल्लाह फरमाते हैं वलल आखिरतु खैरुन लक मिनल उला, अगर एक जगह अल्लाह फरमाते हैं वल आखिरतु खैरुन व अबका, आखिरत बेहतर भी है बाकी रहने वाली है। मेरे दोस्त बुजुर्ग नौजवानों हमारा ईमान है, जिंदा किया जाएगा, कब्र से उठाया जाएगा, अल्लाह रब्बुल जलाल जिंदगी देंगे। कुफारे मक्का अल्लाह के नबी रहमते कौनैन के पास आते और कहते हैं मुसलमानों के पैगंबर आप ये कहते हैं दोबारा जिंदगी मिलेगी, आप ये कहते हैं जिंदा किया जाएगा, हमारा ईमान नहीं है, हम नहीं मानते, इसलिए कि मरने के बाद कब्र खा जाएगी, तो मिट्टी में दोस्त बुजुर्गो मिट्टी गोश्त पोश्त को खत्म कर डालेगी, कुछ बाकी नहीं रहेगा, जिंदा कैसे किया जाएगा वो सवाल करते थे। अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाते हैं अइदा मितना व कुन्ना तुराबन ज़ालिका रजउम बईद, वो कहते थे हम मर जाएंगे मिट्टी में मिल जाएंगे, हमारा दोबारा जिंदा होना
بڑے دور کی بات ہے، یہ بات ہمارے سمجھ میں نہیں آتی۔ قرآن کہتا ہے اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ۔ وہ کہتے تھے محمد ہم مر جائیں گے، مٹی میں مل جائیں گے، ہماری ہڈیاں کھوکھلی ہو جائیں گی، کیا ہمیں زندہ کیا جائے گا؟ جو ہمارے باپ دادا گزر گئے ان کو بھی جمع کیا جائے گا؟ قرآن کہتا ہے قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ۔ اے محمد ان کو سمجھا دیجئے، ان کو بتلا دیجئے، تمہارے اگلے پچھلے سب کو ہم ایک مقرر دن میں جمع کر ڈالیں گے۔ تم یہ کہتے ہو زندہ کیسے کیا جائے گا، تم یہ کہتے ہو ہڈیاں کھوکھلی ہو جائیں گی۔ قرآن کہتا ہے وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ غَمِيمٌ۔ وہ کہتے تھے اللہ کی مثالیں بیان کرتے تھے، اپنے خالق کے حقیقی کو بھولے ہوئے تھے، اور یہ کہتے تھے ہڈیوں میں دم خم کیسے پیدا کیا جائے گا، ہڈیوں میں جان کیسے پیدا اللہ کریں گے، کیسے زندہ کیا جائے گا؟ قرآن کہتا ہے تمہارا یہ گمان ہے ہڈیوں کو اللہ تعالیٰ اکٹھا نہیں کرے گا، وہ قادر ہے، وہ قوت والا ہے، وہ طاقت والا ہے۔ قرآن کہتا ہے اَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَلَّن نَجْمَعَ عِظَامَ بَلَا قَادِرِينَ عَلَىٰ أَن نُسَوِّيَ بَنَانَا۔ اللہ کہتے ہیں تمہارا یہ گمان ہے ہڈیوں کو ہم کیسے جمع کریں گے، تمہارا یہ خیال ہے ہڈیوں کو ہم کیسے اکٹھا کریں گے۔ اللہ کہتے ہیں تمہاری انگلی ہے، انگلی میں تمہارا یہ پور ہوا ہے، ناخون کے اندر جس طرح تھا تمہاری زندگی کے اندر اس طرح بنانے پر اللہ قادر ہے۔ اللہ فرماتے ہیں اَفَأَعِينَا بِالْخَلْقِ الْأَوَّلِ بَلْ هُمْ فِي لَبْسٍ مِّنْ خَلْقٍ جَدِيدٍ۔ وہ کہتے تھے اللہ کہتے ہیں کہ ہم پہلی دفعہ بنا کر تھک گئے، جس طرح پہلی دفعہ بنانے پر قادر ہے۔ اِنَّهُ هُوَ يُبْدِئُ وَيُعِيدُ وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ ذُو الْعَرْشِ الْمَجِيدُ فَعَّالٌ لِّمَا يُرِيدُ۔ قرآن کہتا ہے پہلی دفعہ بنانے والا، پیدا کرنے والا، دوبارہ زندگی دینے والا، وہ جو چاہے کر ڈالے، اس کے اختیار میں ہے۔ اللہ کہتے ہیں تم یہ کہتے ہو قبر میں ڈال دیا جائے گا، قبر میں دفن کر دیا جائے گا، مٹی تمہارے جسم کو کھا لے گی، میرا اللہ اس کو بھی جانتا ہے کن حصوں کو مٹی کھاتی ہے، کن حصوں کو مٹی چھوڑ دیتی ہے، میرا اللہ جانتا ہے۔ قرآن کہتا ہے قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا کتاب حفیظ۔ اللہ کہتے ہیں اللہ جانتے ہیں کن حصوں کو مٹی چھوڑ دیتی ہے، اللہ کے پاس ساری چیزیں محفوظ ہیں، اللہ کے ساری چیزیں لکھی بھی ہیں، ایسی لکھی ہیں۔ قرآن کہتا ہے وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا فَذُوقُوا فَلَن نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا۔ اللہ نے ہر چیز کو گن رکھا لکھ کر، اللہ کے پاس ہر چیز محفوظ ہے، اللہ کی یہاں ہر چیز موجود ہے۔ اللہ کہتے ہیں تم نے کچھ بھی کیا ہے، ذرہ برابر نیکی کیا ہے، ذرہ برابر برائی کر رکھا ہے، ساری چیزیں محفوظ ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ اللہ کہتے ہیں ذرہ برابر آپ نے نیکی کیا ہے وہ بھی آشکارا ہو جائے گا، برائی کیا ہے وہ بھی دیکھ لوگے، ایک ایک چیز اللہ کے محفوظ ہے۔ میرے دوست بزرگ نوجوانوں اللہ کے پاس جانا ہے، اللہ تبارک و تعالی زندگی پیدا کر دیں گے، اللہ تعالی قبر سے اٹھائیں گے۔ قرآن کہتا ہے وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ۔ اے لوگو اللہ تعالی جب قبر سے اٹھائے گا جان لوگے کیا چھوڑ کر آئے ہو، کیا اللہ کے دربار میں تم نے بھیجا ہے، سب پتہ چل جائے گا۔ قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ قرآن کہتا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، خوف پیدا کرو، اللہ کی خشیت دل میں لاؤ، پیدا کرو، اللہ سے ڈرو۔ اور فرمایا کہ جب اللہ کے دربار میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو اس کے بعد بھی ڈرو، کہیں تمہارے اندر اتراہٹ پیدا نہ ہو جائے، تکبر پیدا نہ ہو جائے، گھمنڈ پیدا نہ ہو جائے، ریاکاری مکاری پیدا نہ ہو جائے کہ ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے ہیں، ہم داتا ہیں، ہم دینے والے ہیں، ہم نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے۔ قرآن کہتا ہے
اللہ سے ڈرو، دینے کے بعد بھی ڈرو، دادا گیری نہ کرو، اور فرمایا ریاکاری نہ کرو، اور گھمن تکبر نہ کرو۔ اللہ قرآن میں کہتے ہیں لا تمشی فی الارض مرحا، اے لوگوں زمین پہ اکڑ کے مت چلو، زمین پہ چلو تو رحمان کے بندے بن کر چلو۔ قرآن کیسی تعریف کر رہا ہے، رحمان کے بندے کیسے ہوتے ہیں، اللہ کے بندے کیسے ہوتے ہیں، اللہ کی بندگی کرنے والے کون لوگ ہیں؟ قرآن کہتا ہے وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وإذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما۔ قرآن کہتا ہے رحمان کے بندے وہ ہیں زمین پر نرمی کے ساتھ چلتے ہیں، حقوق ادا کرتے ہیں، راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹاتے ہیں، کسی کا کوئی بوجھ لے کے جا رہا ہے اس کا ساتھ دیتے ہیں، نگاہیں نیچی رکھتے ہیں، راستے کے حق کو ادا کرتے ہیں۔ میرے دوست بزرگوں، وہ سارے حقوق کو ادا کرنے والے راستے کے ہیں، رحمان کے بندے وہ ہیں۔ میرے دوست بزرگوں، اللہ فرماتے ہیں اگر ایسے لوگوں سے تمہارا پالا پڑ جائے جو ان کا مقصد بحث مواسا ہو، جن کا مقصد سمجھنا نہیں، جن کا مقصد ماننا نہیں، بحث مواسا کریں۔ قرآن کہتا ہے وہ فرمایا انہیں، میرے دوست بزرگوں، ان سے تم حفاظت کی دعا مانگو، ان سے محفوظ ہو جاؤ، یہ ماننے والے نہیں، یہ جاننا نہیں چاہتے۔ قرآن نے ایسے لوگوں کا صاف اعلان کیا، وہ کہتے تھے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ۔ قرآن کہتا ہے یہ کہتے تھے ہم ایمان لاتے ہیں اللہ پر، آخرت پر ہمارا ایمان ہے۔ قرآن کہتا ہے یہ مسلمان نہیں ہے، یہ ماننے والے نہیں ہے، یہ تسلیم کرنے والے نہیں ہے، یہ قبول کرنے والے نہیں ہے۔ اللہ کے حبیب، رحمت کونین، سرور کونین، حضور سید عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فکر مند رہتے تھے تاکہ آپ کی امت جہنم کے عذاب سے بچ جائے۔ آپ فکر میں رہتے تھے، راتوں کو سجدے میں روتے ہیں، قیام میں ہیں، پیر میں ورم آ گیا ہے، نماز میں کھڑے ہوئے ہیں، سجدے میں روتے ہیں، جنت البقیع میں روتے ہیں۔ میرے دوست بزرگوں، وہاں آپ میزاب رحمت میں رو رہے ہیں، حجرِ اسود کے پاس رو رہے ہیں، مستلزم میں رو رہے ہیں، دعائیں مانگ رہے ہیں، اپنی امت کی فکر میں ہیں۔ قرآن کہتا ہے لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُ مُؤْمِنِينَ، اے پیغمبر اگر یہ آپ کی بات نہیں مانتے ہیں، آپ ان کے پیچھے فکر کرتے ہوئے جان مت دے دیجئے۔ میرے دوست، قرآن کہتا ہے لَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا۔ اللہ کہتے ہیں اے پیغمبر اگر یہ بات نہیں مانتے ہیں، آپ ان کے پیچھے افسوس کرتے ہوئے جان دے دیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا۔ قرآن کہتا ہے جو مانتا ہے ٹھیک ہے، نہیں مانتا ہے جہنم منہ کھولے کھڑی ہے، جہنم ایسے ظالموں کے لیے ہم نے تیار کر دیا ہے۔ اللہ قرآن میں کہتے ہیں إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَلَاسِلَ وَأَغْلَالًا وَسَعِيرًا۔ قرآن کہتا ہے ایسے نافرمانوں کے لیے، ایسے بے ایمانوں کے لیے اللہ کہتے ہیں ہم نے جہنم تیار کر دیا ہے، زنجیریں تیار کر رکھی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا إِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا۔ ہم نے راستہ بتلا دیا، یہ راستہ ہے میرے دوست بزرگوں ماننے والوں کا ہے، یہ راستہ ناشکری کرنے والوں کا ہے۔ اللہ کہتے ہیں یہ راستہ ہم نے بتا دیا ہے، جو چاہے جنت کا راستہ اختیار کرے، جو چاہے جہنم کا راستہ اختیار کرے، جب اللہ کے دربار میں آئے گا پتہ چلے گا، اس کو معلوم ہو جائے گا، اس کے سامنے ساری چیزیں آشکارا ہوں گی، جو کچھ کیا ہے، جو کچھ کر رکھا ہے، سارے اعمال اس کے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی جب اس کو دے گا دائنی ہاتھ میں نام اعمال تو وہ کامیاب ہوگا، اگر بائیں ہاتھ میں ہوگا خائب و خاسر ہوگا۔ اللہ فرماتے ہیں فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَؤُوا كِتَابِيَ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ۔ قرآن کہتا ہے جس کے دائنے ہاتھ میں نام اعمال ہوگا وہ کہے گا لو پڑھو، یہ میرا اعمال ہے، لو پڑھو، میں جانتا تھا۔